یہاں پہنچا دیے گئے۔ مشعر الحرام سے حاجیوں کے مینا پہنچنے تک یہ خیمے یہاں پہنچا کر نصب کر دیے جاتے ہیں۔ مینا کے قریب کی عمارتیں بھی حاجیوں کے ٹھہرنے کے لیے حاصل کر لی جاتی ہیں۔ آج دسویں ذلحج ہے۔ آج کے دن حاجیوں کو تین فریضے ادا کرنے پڑتے ہیں، شیطانوں کو کنکریاں مارنا، قربان